وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا اس ہمیشہ زندہ رہنے والے اللہ تعالیٰ پر توکل کریں جسے کبھی موت نہیں اور اس کی تعریف کے ساتھ پاکیزگی بیان کرتے رہیں وہ اپنے بندوں کی گناہوں سے کافی خبردار ہے وہی ہے جس نے آسمان اور زمین کو پیدا کر دیا ہے اور ان کے درمیان کی سب چیزوں کو 6 دن میں پھر وہ اپنے عرش کے اوپر بلند ہوا وہ رحمان ہے آپ اس کے بارے میں کبھی خبردار سے پوچھ لیں